دبئی شارجہ میں شدید بارشیں، پاکستان سے آنے جانے والی 46 پروازیں منسوخ۔ متحدہ عرب امارات میں شدید بارشوں کا سلسلہ تھم گیا، لیکن ہنگامی صورتحال کے سبب دبئی اور شارجہ سے پاکستان کے لیے 46 پروازیں منسوخ کر دی گئیں۔ ذرائع کے مطابق طوفانی بارش کے باعث ایئرپورٹس اور اماراتی ایئر لائنز کا نظام شدید متاثر ہو گیا، سینکڑوں بین الاقوامی پروازیں بھی متاثر ہوئیں۔ انتظامیہ کا کہنا ہے کہ دونوں ایئرپورٹس کی بحالی میں کچھ وقت لگ سکتا ہے، جبکہ کئی پروازوں کو ہنگامی حالت میں ابوظہبی ایئرپورٹ پر اتار لیا گیا۔ دوسری جانب ابوظہبی ایئرپورٹ پر کھانے پینے کی سہولت کم پڑنے سے مسافر شدید مشکلات کا شکار ہیں۔ واضح رہے کہ مشرق وسطی کے مالیاتی مرکز دبئی میں شدید طوفانی بارشوں کے باعث نظام زندگی مفلوج ہو گیا۔ خلیج ٹائمز کی رپورٹ کے مطابق متحدہ عرب امارات میں پیر کے آخر سے منگل کی رات تک 75 سالوں میں سب سے زیادہ بارشیں ہوئیں۔ خبر رساں ادارے اے ایف پی کے مطابق گزشتہ روز فلیگ شپ شاپنگ سینٹرز دبئی مال اور مال آف ایمریٹس دونوں کو بارشوں کے باعث سیلاب کا سامنا کرنا پڑا، اور دبئی کے ایک میٹرو اسٹیشن پر بھی پانی ٹخنوں تک جمع ہو گیا۔ سردار گورخان وڈانی، اے آر جی نیوز، ڈیرہ غازی خان۔